شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کا حقیقی چہرہ اجاگر کرنے کے لیے بریڈفورڈ میں ایک عظیم و شان تقریب منعقد کی گئی، جس کی صدارت سجادہ نشین عیدگاہ شریف شیخ محمد نقیب الرحمان نے کی۔ تقریب سے شیخ محمد حسن حسیب الرحمان، ممبر برطانوی پارلیمنٹ ناز شاہ، قاری عاصم حسین ایم بی ای اور ویسٹ یارکشائر پولیس کے عہدیداران نے خطاب کیا، جبکہ کانفرنس میں گرد و نواح سے مرد و خواتین کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اسلام امن کا دین ہے اور دہشت گردی کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمارے یہاں آنے کا مقصد جہاں فروغ عشق رسول ہے، حضور کی محبت کو بکھیرنا ہے، وہاں اس بار جو ہمارے آنے کا مقصد ہے وہ اسپیشلی یہ ہے کہ محبتوں کو بکھیرا جائے، محبتوں کو عام کیا جائے، حضور علیہ السلام کا پیغام امن اور حضور علیہ السلام کا درس امن حضور کی امت تک پہنچایا جائے۔ دہشت گرد کسی صورت مسلمان نہیں ہو سکتا، دہشت گرد کا حضور علیہ السلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، دہشت گرد کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم دہشت گردی کی شدید مذمت کرتے ہیں اور ہم بتانا چاہتے ہیں کہ اسلام دین امن ہے۔ یہ صرف اسلامی لحاظ سے نہیں ہے مگر ہماری کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی بہت اچھی ہوتی ہے، کیونکہ جب علماء کہتے ہیں کہ ہمارے ہر انسان پر فرض ہے کہ آپ اسلام کے ایمبیسیڈر ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے آگے سے اس ملک کو بہتر کرنے کے لیے، کیونکہ اس ملک میں بھی آپ کے فرائض ہیں۔ اسلام بلا تفریق رنگ و نسل اور مذہب، محبت اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے، اور مذہب کے نام پر خون خرابہ کرنے والے اسلام کے ہرگز پیروکار نہیں ہو سکتے۔ زاہد نور، اے آئی نیوز، بریڈفورڈ۔